अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम निसाउकुम हर्सुल लकुम फ़अतू हर्सकुम अन्ना शिअ्तुम वक़द्दिमू लिअन्फुसिकुम वत्तक़ुल्लाह वअलमू अन्नकुम मुलाक़ू वबश्शिरिल मुमिनीन। सूरतुल बक़रा आयत नंबर 223। निसाउकुम हर्सुल लकुम, तुम्हारी बीवियां तुम्हारी खेतियां हैं जिसमें नुतफ़ा बमंज़िले बीज के है और औलाद बमंज़िले फल के है, पैदावार के है। फिर जिस तरह खेत को अजीज रखा जाता है, तुम इसी तरह अपनी औरतों को भी अजीज रखो। जिस तरह खेत के लिए वक्त हालात के मुताबिक ही बीज डाला जाता है, इसी तरह यहाँ भी वक्त और हालात के मुताबिक ही बीज डालना फितरी तरीक़ा काश्त है। और जिस तरह खेत सिर्फ उतना हिस्सा ही होता है जिसमें बीज काश्त हो सकता हो, इसी तरह तुम्हारी औरतें भी तुम्हारे लिए खेत की तरह उतना हिस्सा ही हैं जिसमें बीज काश्त हो सकता हो। इस बात को अच्छी तरह समझ लें और शरीयत के इशारों को भी समझने की पूरी कोशिश करें। फ़अतू हर्सकुम अन्ना शिअ्तुम, बस तुम अपनी खेतियों में जैसे चाहो आओ, मगर शर्त यह है कि आओ खेती में जहां अल्लाह ताला ने इजाज़त दी है। बाज़ लोग अपनी बीवी के पिछले मकाम को इस्तेमाल करते हैं। उन्हें अच्छी तरह समझ लेना चाहिए कि औरत के पिछले मकाम में सोबत करना हराम है। अहादीस मुबारका में ऐसे आदमी के लिए सख्त वईदें इरशाद फरमाई गई हैं। हम कुछ अहादीस आपके सामने ऐसी बयान करते हैं कि आप उनको अच्छी तरह सुने और अपने इस फेल से सच्ची और पक्की तौबा कर लें। आजकल टीवी, वीसीआर, केबल, मोबाइल के गलत इस्तेमाल की वजह से बहुत से आवारा किस्म के लोग अपनी बीवी के साथ भी लिवातत वाला फेल करने लग जाते हैं, जिसकी वजह से उन पर लानत बरसती है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, ला यंज़ुरुल्लाहु इला रजुलिन अता इम्राअतहु फी दुबरिहा, जिस आदमी ने अपनी बीवी की दुबर में सोबत की, ऐसे आदमी की तरफ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त देखेंगे भी नहीं। नंबर 2, मलऊन मन अता इम्राअतहु फी दुबरिहा, वो आदमी मलऊन है जिसने अपनी बीवी के पिछले मकाम में सोबत की। नंबर 3, मन अता हाइजन औ इम्रातन फी दुबरिहा औ काहिनन फ़क़द कफ़र बिमा उनज़िला अला मुहम्मदिन, जिस आदमी ने हैज़ की हालत में सोबत की या औरत के पिछले मकाम में सोबत की या काहिन और नजूमी के पास गया और उसकी तस्दीक की, तो उसने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल शुदा अहकाम का कुफर किया। बस मर्दों को चाहिए कि अपनी नफ्स परस्ती और थोड़ी देर की लज्जत के चक्कर में पड़कर अपनी आखिरत को ख़राब ना करें। अगर गलती और जिहालत की वजह से अपनी बीवी के पिछले मकाम को इस्तेमाल कर बैठे हैं, तो आज ही सच्ची तौबा करें और आइंदा इस बुरे फेल से बचने का पक्का इरादा करें। औरतों के लिए भी ज़रूरी है कि वो अपने मर्दों की इस सफली और घनौनी ख्वाहिश को हरगिज़ पूरा ना करें। अगर उन्होंने खुशी खुशी अपने खामिदों की इस बुरी ख्वाहिश को पूरा किया तो वो भी गुनाहगार होंगी। इसलिए उन लोगों को जो इन कभी बुरी हरकत में मुलव्विस हैं, मरने से पहले पक्की सच्ची तौबा कर लेनी चाहिए। 3 आदाब की नबवी तालीम। नंबर 1, दुआ पढ़ने की बरकत। इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जब तुम में से कोई शख्स अपनी बीवी से सोबत का इरादा करे और यह दुआ पढ़ ले, बिस्मिल्लाहि अल्लाहुम्मा जन्निबना शैतान व जन्निबिश शैतान मा रज़क़तना, अल्लाह के नाम से शुरू करता हूँ, ए अल्लाह हमें शैतान से बचा और जो तू हमें रिज्क दे उसको भी शैतान से बचा। तो इस सोबत के नतीजे में अगर उनके यहाँ औलाद पैदा हुई तो शैतान उसे कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकेगा। नंबर 2, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, इदा अता अहदुकुम अहलहु थुम्मा अरादा अन यऊदा फलयतवज़्ज़ा, जब तुम में से कोई शख्स अपनी बीवी से जिमा करे फिर उसी वक्त दोबारा जिमा करना चाहे तो वुजू कर ले। नंबर 3, मियाँ बीवी को खुसूसी तलकीन। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, इन्न मिन अशर्रिन नासि इंदल्लाहि मंजिलतन यौमल क़ियामा अर्रजुलु युफ़ज़ी इला इम्राअतिही व तुफ़ज़ी इलैहि थुम्मा यंशुरु सिर्रहा, क़यामत के दिन अल्लाह के नज़दीक सबसे बुरे मर्तबे वाला शख्स वो है जो अपनी बीवी से तन्हाई में मिले फिर वो उसके राज को लोगों के सामने जाहिर करे। राज को जाहिर करने का मतलब सुल्तानुल मुहद्दिसीन मुल्ला अली कारी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि इसका मतलब यह है कि आदमी अपनी बीवी के साथ खलवत में होने वाले कोल, फेल या ऐबों में से कोई ऐब किसी के सामने जाहिर कर दे, या औरत के जिन महासिन और खूबियों का छुपाना शरन और उर्फन ज़रूरी है वो लोगों के सामने जाहिर कर दे। अल्लामा इब्नुल मलिक रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि मियाँ बीवी के आपस के अक़वाल व अफ़आल इनके माबैन अमानत होते हैं,
میاں بیوی میں سے جس نے بھی ایک کے ایسے قول اور فعل کو دوسرے پر ظاہر کیا جسے دوسرا ناپسند کرتا ہے تو اس نے خیانت کی۔ بسا اوقات بندہ بیویوں کے ساتھ شہوت پوری کرنے میں ایسا مست ہو جاتا ہے کہ آخرت کو ہی بھول جاتا ہے کہ میں نے مرنا بھی ہے، اللہ کے سامنے پیش بھی ہونا ہے۔ اس لیے اللہ رب العزت آیت کریمہ کے دوسرے حصے میں آخرت کا ذکر کر رہے ہیں تاکہ انسان شہوات میں پڑھ کر اپنی پیدائش کے اصل مقصد کو ہی نہ بھول جائے۔ وَقَدِّمُوا لِأَنفُسِكُمْ، اور اپنے لیے آئندہ کی بھی تیاری کرو، یعنی صرف لذتوں میں ہی غرق نہ ہو جاؤ بلکہ آخرت کے لیے بھی اعمال صالحہ آگے بھیجو۔ اس میں جہاں دوسرے ہر قسم کے نیک اعمال داخل ہیں، وہاں یہ بھی ہے کہ اپنی عورتوں سے مباشرت کو بھی نیکی بنا لو، مثلا نیک اولاد کے حصول کی نیت کرو تاکہ وہ تمہارے لیے دعا استغفار کریں، اگر پیدا ہو کر مر جائے تو قیامت میں تمہارے لیے ذخیرہ ہو جائے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام سے فرمایا کہ تمہارے صحبت کرنے میں بھی ثواب ہے۔ انہوں نے عرض کیا، اللہ کے رسول، کیا ہمیں شہوت پوری کرنے پر بھی ثواب ملتا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم ہی بتاؤ، اگر کوئی حرام کاری کرے تو اس کو گناہ نہیں ہوتا؟ اسی طرح سمجھو، اگر کوئی حلال جگہ جمع کرے گا تو اسے ثواب بھی ملے گا۔ واتقوا اللہ، اللہ سے ڈرتے رہو، ہر حال میں، ظاہر پوشیدہ اعمال میں بھی اللہ تعالیٰ سے ڈرتے رہو، کہ ایسا نہ ہو کہ تم اللہ رب العزت کی منع کردہ چیزوں کا ارتکاب کر کے اس کے عذاب کی پکڑ میں آ جاؤ۔ وَاعْلَمُوا أَنَّكُمْ مُلَاقُوهُ، جان لو کہ تم ضرور اسے ملو گے۔ اگر اس دنیا میں برے عمل کیے تو بڑی سخت سزا ملے گی، اور نیک اعمال کیے تو بڑا اچھا بدلہ ملے گا۔ نکتہ، تقوی کے حصول کا آسان طریقہ۔ پہلے اللہ تعالیٰ نے تقوی کا حکم دیا، اس کے بعد اپنی ملاقات کے استحضار کا حکم دیا، یعنی اس کو یاد رکھنے کا حکم دیا۔ اس سے اس طرف اشارہ کر دیا کہ اگر تقوی حاصل کرنا چاہتے ہو تو ہر وقت اللہ رب العزت کی ملاقات کا استحضار رکھو تو تمہیں تقوی حاصل ہو جائے گا۔ وبشر المؤمنین، اور ایمان والوں کو خوشخبری سنا دو جو لوگ حدود اللہ کی حفاظت کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ سے ڈرتے رہتے ہیں، اس کی رحمت کے امیدوار رہتے ہیں، انہیں خوشخبری دے دو کہ ان کے لیے اللہ رب العزت کی رضا، خوشنودی اور جنت ہے۔ آیت کا میسج آپ کے نام، اعتدال کا خیال رکھیں۔ بندے کے لیے ضروری ہے کہ دنیا کی عارضی زندگی کو اچھا بسر کرنے کے لیے جہاں تک وہ دو کرتا ہے تو اسے چاہیے کہ ہمیشہ ہمیشہ کی زندگی کو بنانے سنوارنے کے لیے بھی سخت محنت کرے تاکہ آخرت کی پشیمانی، شرمندگی سے بچ جائے۔ آخرت کی تیاری کا طریقہ یہ ہے کہ جن چیزوں کا حکم ہوا ہے اسے پورا کرے، جن سے روکا گیا ہے اس سے رک جائے، اور دنیا کی جن چیزوں سے لطف اندوز ہونے کی اجازت دی گئی ہے اس کے استعمال میں بھی اعتدال کا خیال رکھے۔ ایسا نہ ہو کہ دنیا میں ہی منہمک ہو کر آخرت کے کاموں کو ہی بھلا دے۔ دوستو، مرنے سے پہلے ضرور جی لینا، یہ کام بھول نہ جانا بڑا ضروری ہے کہ مرنے سے پہلے اللہ کو راضی کر لینا، اللہ کو ناراض کر کے دنیا سے نہ جانا، بلکہ قدم قدم پہ اس بات کی فکر اور استحضار رہے، غم رہے کہ میں اللہ کو راضی کرنے والا بن جاؤں، نماز پڑھنے والا بن جاؤں، قرآن پڑھنے والا بن جاؤں، کوئی کام بھی ایسا نہ کروں جس سے اللہ تعالیٰ ناراض ہوں۔ یہ آدمی کی فکر اور غم ہو جائے۔ سب سے بڑا غم اور سب سے بڑی پریشانی یہ ہے کہ آدمی کا خاتمہ ایمان پر ہو جائے، یہ سب سے بڑی پریشانی ہے۔ ہم سمجھتے ہیں کہ شاید پیسہ نہ ہونا یہ بڑی پریشانی ہے، دنیا کی چیزوں کا نہ ملنا یہ بڑی پریشانی ہے، یہ بھی پریشانی ہے۔ دنیا کو حاصل کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے، لیکن دین کو چھوڑ کر دنیا کو حاصل کرنے میں بہت بڑا حرج ہے، بہت بڑا نقصان ہے، اور آدمی پھر دنیا کا ہی ہو کے رہ جاتا ہے۔ اور پھر اللہ کے نبی نے ایسے آدمی کے لیے بد دعا بھی فرمائی ہے جو ہر وقت دنیا ہی دنیا کرتا رہتا ہے۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا، تعیس عبد الدینار، کہ دینار کے پیچھے لگنے والا، ہر وقت دینار یعنی پیسوں کو پیسہ کرنے والا اور پیسے کے لیے نماز اور دین کو چھوڑنے والا، وہ ہلاک ہو جائے، برباد ہو جائے۔ آپ علیہ السلام نے بھی اس کے لیے بد دعا فرمائی ہے، کیونکہ پیسے سے آدمی اللہ کو بھول جاتا ہے اور اس کے پیچھے اتنا منہمک ہو جاتا ہے کہ اس کی نماز چھوٹ جاتی ہے، دین کے کام چھوٹ جاتے ہیں، حلال حرام کی پرواہ نہیں کرتا، دھوکے فراڈ کی بھی پرواہ نہیں کرتا، جس کو چاہے دھوکہ دے دیتا ہے، جس کے ساتھ چاہتا ہے ظلم کر لیتا ہے۔ ان سب کے پیچھے وجہ کیا ہے کہ ہم آخرت کو بھول چکے ہیں۔ ہمیں آخرت کو یاد رکھنا چاہیے اور قدم قدم پہ یاد کرتے رہنا چاہیے، خصوصاً 5 وقت کی نماز کا اہتمام سب سے پہلے کرنا چاہیے، کیونکہ جو آدمی 5 وقت کی نماز کا اہتمام کرے گا اللہ تعالیٰ اسے باقی اعمال پر بھی آنے کی انشاءاللہ توفیق دے دیں گے۔ جو نماز میں سستی کرے گا وہ باقی اعمال میں بھی پکا سستی کرے گا۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا، اللہ تعالیٰ ہمیں دین کے کاموں کا اہتمام نصیب فرمائے اور ہم سب کو قرآن پڑھنے، سننے، سمجھنے کی بھی توفیق نصیب فرمائے۔ آمین۔